مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں گرما گرمی، پیر صابر شاہ کی پارٹی پالیسیز پر تنقید، کہا آج اسٹیج دیکھ کر ثابت ہو گیا کہ نون لیگ صرف پنجاب کی جماعت ہے، نواز شریف کا بیانیہ پس پش ڈال کر نقصان اٹھایا گیا، خواجہ آصف نے کہا جو کچھ کیا پارٹی قیادت کی ہدایت پر کیا، جاوید لطیف بولے چار لوگ عقل کل نہیں ہو سکتے، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی جوڑ توڑ کے محاذ پر کامیاب، ایک ہی حلے میں مخالفین کی 10 وکٹیں گرا دیں، نون لیگ کے 9 اور پیپلز پارٹی کے 1 ایم پی اے نے بزدار سرکار کی غیر مشروط حمایت کر دی، عمران خان اور عثمان بزدار کی قیادت پر اعتماد کا اظہار، متوالے اور جیالے رہنماؤں نے ایم پی ایز کی ملاقاتوں کا نوٹس لے لیا، آٹا چینی بحران کی رپورٹ تیار ہے تو کابینہ اجلاس میں پیش کیوں نہیں کی، وزیر اعظم عمران خان نے سیکرٹری کابینہ کو کھری کھری سنا دی، کہا لوٹیروں کے خلاف جہاد جاری رکھوں گا، فردوس عاشق اوان کہتی ہیں تحقیقاتی کمیٹی مسابقتی کمیشن کے معاملات کی چھان بین کرے گی، جہانگیر ترین نے بغیر ٹینڈر کے یوٹیلیٹی اسٹورز کو 20,000 ٹن چینی 67 روپے فی کلو دینے سے انکار کر دیا، چیئرمین یوٹیلیٹی اسٹورز کو خط میں لکھا نیک نیتی پر کی گئی آفر کو غلط رنگ دیا گیا، سما کے پروگرام ندیم ملک لائیو میں جہانگیر ترین نے ایک بار پھر سب سے کم ریٹ پر چینی دینے کا وعدہ کر لیا، لندن میں نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان پر نامعلوم افراد کا حملہ، لوہے کی راڈ سے سر اور پسلیوں پر شدید وار، لاتے اور مکے بھی مارے، اسپتال انتظامیہ کے مطابق ڈاکٹر عدنان کی حالت خطرے سے باہر ہے، واقعہ حسن نواز کی رہائش گاہ کے قریب پیش آیا، شہباز شریف نے حملہ نواز شریف کے علاج میں رکاوٹ ڈالنے کی منظم کوشش قرار دے دیا، اور پی ایس ایل 5 کا ایک اور سنسنی خیز مقابلہ، لاہور قلندرز نے پشاور زلمی کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی، میچ کا فیصلہ 20ویں اوور کی 5ویں گیند پر ہوا، بحریہ ٹاؤن کراچی سے وصول پیسے پر استحقاق کا معاملہ، سپریم کورٹ میں وفاق اور سندھ کی درخواستوں پر سماعت، ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی تیسری دعوے دار بن کر میدان میں آ گئی، عدالت سے زمین واپس دلانے کی صدا، جسٹس اعجاز الحسن بولے جب زمین تحفے میں دی تھی تب سندھ اور ایم ڈی اے کو خیال کیوں نہ آیا، جسٹس فیصل عرب نے ریمارکس دیے ایم ڈی اے کو اپنی زمینوں کی پرواہ ہی نہیں، اراضی کی حفاظت کیوں نہیں کر سکتے، قبضہ واگزار کرائیں، ایم ڈی اے کی درخواست پر سندھ حکومت سے جواب طلب، دوران سماعت وفاق کا نیا موقف، اٹارنی جنرل نے پیسے سندھ کی عوام پر لگانے کے لیے سپریم کورٹ کی زیر نگرانی ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں کمیٹی بنانے کی تجویز دے دی، ساتھ ہی کہہ دیا رقم سائیں سرکار کو دی گئی تو سندھ کی عوام تک نہیں پہنچے گی، وفاق کی تجویز کا سندھ شدید مخالف، صوبائی معاملات میں مداخلت بھی قرار، جس پر جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیے کہ سندھ میں تو وفاق سے ملنے والے فنڈز بھی غائب ہو جاتے ہیں، نئی گاس ڈیم کے 6 ارب روپے آخر کہاں گئے، عدالت نے وفاقی تجویز پر سندھ حکومت اور ایم ڈی اے سے تحریری جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 2 اپریل تک ملتوی کر دی، ذوالقرنین اقبال سما اسلام آباد، چاند تو ہے 14ویں کا مگر آج اس کی چمک دمک ہی نرالی ہے، زمین سے فاصلہ کم ہوا تو چاند کا نظارہ دل فریب ہو گیا، عموماً چاند کا زمین سے فاصلہ 384,000 کلومیٹر ہوتا ہے مگر آج یہ کم ہو کر 357,000 کلومیٹر رہ گیا، لاہور کراچی کوئٹہ پشاور سمیت ہر شہر میں عوام نے بڑی دلچسپی سے سپر مون کا نظارہ کیا، یادگار کے طور پر سیلفی بھی بنائی ہے جس سے مجھے یاد رہے گا کہ چاند کبھی اتنا خوبصورت اور زمین پر اتنے قریب بھی میں نے دیکھا تھا، ماہرین موسمیات کا کہنا ہے سال کا اگلا سپر مون 7 اور 8 اپریل کی درمیانی شب نظر آئے گا جب چاند کا زمین سے فاصلہ مزید کم ہوگا، کیمرامین سعد نوید کے ساتھ محمد لقمان سما لاہور، پشاور کے اندرونی شہر نمک منڈی میں قائم غلیل مارکیٹ کئی دہائیوں پرانی ہے، غلیل سازی سے منسلک دکانداروں کو یہ ہنر اپنے آبا و اجداد سے ورثے میں ملا، 70 سالہ نوشیروان کو تو غلیلے بناتے اور فروخت کرتے 50 سال ہو گئے، جو اب سادہ غلیل کے ساتھ ساتھ موتیوں اور پھولدار نقوش سے مزین غلیلے بھی تیار کرتا ہے، باپ کا اس کا کام تھا، ابھی ہمارا کام ہے، بس یہ ہمارا بیٹا ہے اس کے ساتھ ہمارا کام، جو یہ آتا ہے باہروں سے، ہم ادھر خود بناتے ہیں، ربڑ ہم خود کاٹتے ہیں، 50 روپے درجن بھی ہے، 200 روپے بھی ہے، 300 روپے بھی درجن ہے، 600 روپے درجن بھی ہے،
پہاڑی علاقوں کے لوگ آج کے جدید دور میں بھی اس تاریخی ہتھیار کا استعمال کرتے ہیں۔ جانوروں کا شکار ہو یا پرندوں کا، دور دور سے لوگ غلیلوں کی خریداری کے لیے پشاور کی اس غلیل مارکیٹ کا رخ کرتے ہیں۔ فصل کو خراب کرنے پرندے آتے ہیں نا، وہ صرف ایک پتھر مار کے سارے پرندے بھاگ جاتے ہیں۔ یہ آج کل سیزن ہے، چڑیوں کا شکار کا سیزن ہے، تو اس لیے میں یہاں پر ایک غلیل خریدنے آیا ہوں۔ غلیل روایتی ہونے کے ساتھ ساتھ سستا ہتھیار بھی ہے، جسے بچے بڑے سبھی بغیر قانونی دستاویزات کے بآسانی استعمال کر سکتے ہیں۔ کیمرامین اسد علی کے ساتھ بشرا بٹ، سما، پشاور۔ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا سوز در۔ عالمی یوم خواتین، ماں بہن بیٹی اور بیوی کی توقیر کا دن، رواں سال اس دن کا موضوع بہتری کے لیے توازن رکھا گیا۔ جھنگ میں خواتین کے حقوق کی آگہی کے لیے تقریب ہوئی، کیک کاٹا گیا۔ ورکنگ وومین کا کہنا ہے کہ اپنی قدر و منزلت کی پہچان سے ہی کامیابی کے سفر کا آغاز ہو سکتا ہے۔ ہم خواتین اپنے حقوق کے لیے آواز بلند نہیں کرتی ہیں، مرد حضرات سے ہم تقاضا نہیں کرتے ہیں، اور کچھ ہمارے سوسائٹی کا سیٹ اپ اس طرح سے ہے کہ میلز حضرات جو ہیں وہ اس چیز پر اتنا فوکس بھی نہیں کرتے کہ ہمیں خواتین کے حقوق دینے چاہیے۔ خواتین کہتی ہیں کہ معاشرے کا نصف حصہ عورتوں پر مشتمل ہے، شعور اور آگاہی کو فروغ دے کر سماجی ناہمواریوں کا مکمل خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں جو بھی بچیاں ہیں، ان ہر بچی کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ ہنر ہونا چاہیے، یعنی کہ وہ اپنا گھر کا نظام چلا سکیں۔ تقریب کے اختتام پر ورکنگ ویمن اور سماجی کارکنوں کو بہترین کارکردگی پر شیلڈز اور سرٹیفکیٹس دیے گئے۔